बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद रखता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर है बंदन अचीज़ नादर हुसैन नादर बलोचकोट फार्म डेरा गादी खान से। बेसिकली ये ताज़ा तरीन मनाजर आपको नादर बलोचकोट फार्म की तरफ से दिखाए जा रहे हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप दोस्तों को ज़बरदस्त मैं लाट दिखाने जा रहा हूँ। सारे मेल हैं। ये टोटल है कितने, इनकी एज उम्र क्या है, वेट वज़न क्या है, ये पूरी मालूमात आपको इसी वीडियो में मिलेगी। गुजारिश है वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, लाइक शेयर फॉलो दिल खोल के करते जाए, इंशाल्लाह मज़ा आएगा जब इनके दाम मैं आप तक शेयर करूंगा। सबसे पहले तो मेरे दोस्तों ये रज़ करना सवाब है, ये सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इनको पालना, इनकी केयर करना, इनका कारोबार करना ये सुन्नत अल्हम्दुलिल्लाह। तो इस चैनल की कुर्बानी देना सुन्नत इब्राहिमी है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हर तरह हर आयब को सिपा के पाँव से लेकर सार की चोटी तक एक एक पीस दिखाऊंगा। ब्रीडर टाइप बकरे हैं, कुर्बानी 2024 के लिए वीआईपी लाट है अल्हम्दुलिल्लाह। जिस भाई को चाहिए जल्द जल्द नंबरों पर रब्ता करें। आज कोई 28, कोई 30, कोई 25 हज़ार डिमांड नहीं है। आज एक ज़बरदस्त, अगर मंडी पे चले जाएं तो ऐसे बकरे वहाँ पे आपको 28-30 हज़ार में मिलेंगे। और इनकी उम्र की बात की जाए तो मेरे दोस्तों 5 से लेकर 6 महीने इनकी उम्र है, यानी कि 5 महीने 6 महीने मैं आपको एक एक करके दिखा देता हूँ। इंशाल्लाह वीडियो को मुकम्मल देखिएगा और मेरे साथ जुड़ के रहे नादर बलोचकोट फार्म। न पहले आपको मायूस क्या नाप करेंगे। आपको सस्ते जानवर चाहिए, अच्छी नस्ल के चाहिए और मुनासिब प्राइस में ख़रीदारी करना चाहते हो तो आप नादर बलोचकोट फार्म पे रजू करें। और जैसे कि आपको पता है नादर बलोचकोट फार्म पे अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से पूरे पाकिस्तान से दोस्त आते हैं। आप दोस्त भी आना चाहते हो, वेलकम, ईजी होके और खुले देर से मेरे फार्म पे किसी किस्म की दिक्कत या परेशानी आपको दरपेश नहीं आएगी। और अल्हम्दुलिल्लाह आप यहाँ पे प्राइसें आपकी सोच से कम होंगी और जानवर आपकी सोच से अच्छे और बालातार होंगे। ये ज़िम्मेदारा गोट फार्म है। इस फार्म पे हर आने वाले मुअज़्ज़ज़ कस्टमर को इज़्ज़त मिलती है और रेस्पॉन्स मिलता है और हर तरह की सहूलत मैसर होगी। पहली बात यह है कि पाकिस्तान में जितने छोटे बड़े शहर हैं, हर शहर की हर तरह की आपको लोडर गाड़ी वगैरह मिलेगी अल्हम्दुलिल्लाह। और आपको एक खुशखबरी देता चलो मेरे दोस्तों, कार्गो अवेलेबल है। कार्गो सर्विस पूरे पाकिस्तान में मौजूद है। आप जिस कंट्री, जिस शहर, जिस मुल्क में रियासत पजीर अल्हम्दुलिल्लाह, चाहे आप पाकिस्तान में या पाकिस्तान से बाहर अरब ममालिक यूरोप कंट्री में आप रियासत पजीर हैं तो आप इन्हीं नंबरों पर रब्ता करें। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के आपका किसी शहर, किसी गाँव, किसी पिंड, किसी कस्बा में आपका ताल्लुक है, आप अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ ऑर्डर करें। आप ऑर्डर करें और आपके घर तक जानवर पहुंचाना हमारी जिम्मेदारी है। मेरे दोस्तों, कार को डिलीवरी के लिए जो कार को खर्चा है वो 4 से लेकर 600 रुपया एक जानवर का खर्चा है। चाहे आपको अल्हम्दुलिल्लाह कराची चाहिए, कराची से लेकर आपको अल्हम्दुलिल्लाह कश्मीर तक कहीं भी आपको चाहिए, और कश्मीर से लेकर आपको अल्हम्दुलिल्लाह केपी के और बलूचिस्तान के क्वेटा अल्हम्दुलिल्लाह और जबल नूर और अल्हम्दुलिल्लाह हज़ारा तक कहीं भी आपको चाहिए तो आप इन नंबरों पर रब्ता करें। सिर्फ आप ऑर्डर करें, आप अल्हम्दुलिल्लाह टोकन वगैरह करें तो ये लाट जो है आप अपने नाम कर सकते हैं। बाकायदा मैं आपको एक एक पीस करके दिखाऊंगा। आज मैंने आपको बताया कोई 25-28 हज़ार डिमांड नहीं है। आज आपको 10 हज़ार पुराना रेट दिया जा रहा है और इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। सबसे पहले तो मैं आपको ये बात आप तक मेंशन करूं कि नाग कितने हैं। मेरे दोस्तों, ये टोटली 35 बकरे हैं। 35 के 35 माशाल्लाह ब्रीडर टाइप हैं और बड़े बड़े हैं। छोटे आप बच्चे ना खरीदें, मत खरीदें, यानी कि लोग जो है कहते हैं यार अगली ईद के लिए काफ़ी टाइम बाकी पड़ा हुआ है, महीने डेढ़ का बच्चा खरीद लेते हैं। तो मेरे दोस्तों, उनकी केयर करना, उनको संभालना बड़ी मुश्किल की बात है। ये बकरे रखिए अल्हम्दुलिल्लाह बड़े बड़े हैं और इनकी 5 से लेकर 6 मंथ एज है, यानी अगली ईद पे मुकम्मल तौर पे 2 दांत हो जाएंगे। अगर आप दोस्त अच्छी केयर करेंगे तो अगली ईद पे यानी कि ये 5-5 मन का बकरा बनेगा और सारे बनने वाले हैं और दरगले नहीं है, सारे माशाल्लाह एक्टिव हैं। अबलग भी हैं तो वो पांडा प्रिंट में भी हैं और गुलाबी अबलग में हैं और बाकी अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की ये गुलाबी ब्रीड जो है पाकिस्तान की एक महंगी तरीन नस्ल अल्हम्दुलिल्लाह। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह पाक ने ऐसी नायाब ब्रीड से पाकिस्तान को नवाजा है कि आप दूसरी कंट्रियाँ सर्च करके देख लें। अल्हम्दुलिल्लाह जो गोट्स की नस्लें पाकिस्तान में पाई और पाली जाती हैं वो और कंट्रियों में बहुत ही कम होती है। मेरे दोस्तों, ऐसी ब्रीड से अल्हम्दुलिल्लाह अरब ममालिक तरस रहे हैं और यूरोप कंट्रियाँ तरस रही है। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में रहकर आप दोस्त इस काम को अपनाते नहीं है, तरजीह नहीं देते। मेरे दोस्तों, आपके रकबे जो हैं वो बंजर पड़े हुए हैं, आपके वसी रकबे हैं, आपने ऐसे छोड़े हुए। मेरे दोस्तों, अगर रकबा आबाद करना है तो आप भेड़ बकरियाँ पालें। ये आप लंबा भी काम ना करना चाहें, अल्हम्दुलिल्लाह 2-2.5 महीने इनकी केयर करेंगे, 1 महीना 15-20 दिन
کیئر کرو گے تو میرے دوستو قربانی کے بعد آپ اگر آج کل خریداری کرے قربانی کے بعد آپ سیل کرو تو میرا آپ کو چیلنج میں حقیقت سے کہہ سکتا ہوں تو میرے دوستو جو میں آج آپ کو پرائز بتا رہا ہوں میرا ریٹ بھی میرے اوپر فخر ہے کہ میرا ریٹ پورے پاکستان سے کم ہے اور یہاں پہ الحمدللہ چیزیں جو آپ کو اچھی کوالٹی کی ملیں گی اور گارنٹی شدہ چیزیں ملیں گی۔ آج کل آپ خریداری کریں عید کے فوراً بعد اگر یہ میرے پاس رک گئے تو میں نے عید کے بعد سیل کیے حقیقتاً کہہ رہا ہوں یہ میں 35 ہزار کے سیل کروں گا۔ آج کل وجہ یہ کہ ایک وجہ ہے کہ ہر بندہ جو ہے وہ بڑے جانوروں پہ لگا ہوا ہے یعنی کہ کھسی بکرا مندرا بڑا قربانی والا کام ہر بندہ کر رہا ہے۔ تو میرے دوستو اگر آپ دوستوں کو چاہیے بڑے بکرے آپ نے نکالے ہیں آپ کو چھوٹے بکرے چاہیے اگلے سال کے لیے پالنا چاہتے ہیں یا آپ آج کل خریداری کریں عید کے فوراً بعد بھی بیچیں حقیقت کہہ رہا ہوں کہ 35-36 میں آرام سے بک سکتے ہیں۔ اب یہ اس 18-20-15 دن میں کیا خرچہ آئے گا جانور کا یہ ایک بکرے کا جو خرچہ آئے گا 200 سے 250 روپیہ یہ ایک 15-18 دن میں آئے گا۔ قربانی کے بعد اگر سیل کرنا چاہیں تو یہ میں بات کر رہا ہوں تو قربانی کے بعد سیل کرو گے 35-36 ہزار میں سیل ہوگا۔ تو آج میں آپ کو کتنے میں دے رہا ہوں میرے پیارے دوستو 35 بکروں کا لاٹ ہے جس بھائی کو چاہیے ہیلدی ہیں یار حافظ تھوڑا 1-2 بکرے دوستوں کو دکھائیں یار اور جان دکھائیں جھالر فیس دکھائیں الحمدللہ کوالٹی دکھائیں دوستوں کو اوریجنل گلابی میں ماشاءاللہ۔ ہم آپ کو یہ نہیں کہ ایک دکھا رہے سارے میں آپ کو دکھا دیتا ہوں اور یہ دیکھیں سارے بننے والے ہیں سارے وی آئی پی بکرے ہیں میرے دوستو 5 سے 6 6.5 مہینے عمر ہے۔ تو اب آپ دام سنیے گا صرف 22,500 کے حساب سے ان کا لائیو میں وزن ہے 40 42 45 کے جی تک ان کا لائیو میں وزن ہے۔ اوریجنل کیمرے سے اوریجنل چیز آپ کو دکھائی جا رہی ہے اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ کانوں کی لینتھ چیک کریں ماشاءاللہ اور دم بالکل نسل پہ یہی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ الحمدللہ جو نسل ہوگی وہ ماشاءاللہ یہ آپ کے سامنے اور پسی والا جانور ہے الحمدللہ کمبل ان کی چیک کریں کھلنے والے جانور ہیں سارے ماشاءاللہ۔ اگر فیس کی بات کی جائے تو طوطا فیس جھالر والے بکرے ہیں ماشاءاللہ یہ آپ چیک کریں 22,500 کوئی پرائس نہیں ہے میرے دوستو۔ آپ انہی 15-18 دن میں آپ کو حقیقتاً کہہ رہا ہوں کہ آپ ضرب لگائیں کہ آج آپ کو مل رہا ہے 18,500 ہوگا تو آپ قربانی کے فوراً بعد 2-4 دن بعد بھی خریداری کرنا چاہو یا سیل کرنا چاہو آپ کو ایسا بکرا بیچو گے تو 32-35 ہزار میں ملے گا۔ اگر آپ دوست خریدو گے تو آپ کو ایسا بکرا 32 سے 35 ہزار میں ملے گا قربانی کے فوراً بعد۔ یہ دیکھ سکتے ہیں اوریجنل گلابی بکریاں ماشاءاللہ یہ بھی فور سیل ہیں یہ پریگننٹ ہیں وہ بھی آپ کو تھوڑا سا کیمرہ گھما کے میں چیک کرا دوں گا۔ آپ سے میں جو مخاطب ہوں کہ آپ ضرب لگائیں 35 بکرے آپ کو زیادہ سے زیادہ منافع بھی نہ دیں آپ کو 12 ہزار روپیہ بھی ایک بکرا جو ہے منافع دے۔ اسی 15-18 دن کی بات ہے میرے دوستو کہ 35 بکرے اور آپ ضرب لگائیں کہ 12,000 روپیہ ایک جانور بھی آپ کو الحمدللہ منافع دے خرچہ نکال کے تو یہ تقریباً کوئی 4,20,000 روپیہ آپ کما سکتے ہیں۔ اس کام کو آپ دوست اپنے اس لیول پہ آپ دوست کام تو کرے الحمدللہ۔ ذمہ دار کو بھیڑ بکریاں جچتی ہے ان کو پالنا سنت ہے اس کی قربانی دینا سنت ابراہیمی الحمدللہ۔ اچھا بزنس ہے پاکستان میں رہ کر پیسہ کمانا ہے تو گوڈ فارمنگ والی لیول پہ کام کریں۔ یہ 35 بکروں کو ہم نے کتنے جنتر ڈالا ہوا ہے یہ آپ کے سامنے جو جانور حقیقتاً کہہ رہا ہوں کہ ایک ہفتہ جنتر کھائے الحمدللہ گندم یا کوئی دلی یا کوئی چنا دینے کی ضرورت نہیں پڑے گی یعنی کہ اتنی الحمدللہ اس جنتر میں طاقت ہے اتنی ہے یہ پکی غذا ہے پکی خوراک ہے کہ الحمدللہ جو جانور ایک ہفتہ بھی کھائے یعنی کہ مثلاً یہ 40 kg کے ہیں ایک ہفتہ مسلسل ہم ایسے جنتر ڈالیں گے تو الحمدللہ پراپر طریقے سے تو ان کا وزن ہو جائے گا 1.5 من یعنی 60 kg کا بکرا بن جائے گا اور یہ اسی 10-12 دن کے اندر اتنی گروتھ کرتے ہیں اس جنتر کے ساتھ۔ اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ مولوی صاحب تھوڑا چلائیں یار حافظ تھوڑا چلائیں اور یہ دیکھیے گا ماشاءاللہ سارے شاندار الحمدللہ۔ اس ذمہ دار گوڈ فارم کا وزٹ کرے لوکیشن جو ہے وہ آپ گوگل میپ پہ سرچ کر دیتے ہیں۔ ویسے میں آپ دوستوں کو اپنی زبان سمجھا دیتا ہوں کہ میرے فارم پہ آنے کے لیے میرے فارم کی لوکیشن ڈیرہ غازی خان نیو ڈیفینسیو نادر بلوچ کوٹ فارم اور بلوچ حکومت میرا فارم ہے جو ہر نسل سے آراستہ ہے ہر کیٹاگری کا جانور آپ کو ملے گا اور ہر نسل سے بھرا پڑا ہے الحمدللہ۔ پرائس ہیں آپ کی سوچ سے کم اور جانور آپ کی سوچ سے اچھے اور بالا تر ہوں گے۔ صرف آپ آرڈر کریں آپ گھر بیٹھے منگوائیں الحمدللہ آپ ٹوکن وغیرہ کرائیں تاکہ یہ لاٹ جو ہے وہ آپ اپنے نام کر سکتے ہیں میرے دوستو۔ اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ آج جو ہے وہ الحمدللہ تاریخ جو ہے میرے دوستو 11 تاریخ ہے اور 6واں مہینہ ماشاءاللہ 2023 سے
اور آج نیو الحمدللہ اپڈیٹ آپ تک میں نے شیئر کی ہے اور نیو لاٹ میں نے آپ کو دکھائی ہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ جس طرح کا آپ کو بکریاں چاہیے وہ بھی ملیں گی آپ کو الحمدللہ. ٹیڈی چاہیے, گلابی چاہیے, ابلک بیتل, ہوٹل بیتل چاہیے, امرتسری بیتل چاہیے آپ کو, بربری چاہیے الحمدللہ, مکھی چینی گوڈ بریڈ چاہیے آپ کو, جس نسل کی بھی بکری چاہیے آپ کو نادر بلوچ کوٹ فارم پہ ایسے لمبے لاٹ ملیں گے. امید رکھتے ہیں ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو آپ دیکھیں اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ آپ کے دوست احباب اچھے فارم کا انتخاب کر سکے. لاسٹ میری آپ سے یہی گزارش ہے کہ اگر آپ دوستوں نے میرے یوٹیوب چینل نادر بلوچ کوٹ فارم کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور ایک بار میرے چینل کو سبسکرائب کریں, اور تاکہ اسی طرح کی اچھی ویڈیو کی آپ تک میرے چینل کی رسائی حاصل ہو الحمدللہ, اور ایسی آپ کو آفریں نادر بلوچ کوٹ فارم کی طرف سے ملتی رہیں گی اور دیتے رہیں اور دیتے ہی رہیں گے میرے دوستوں. اور فی الوقت میں آپ دوست اجازت تو ملتا ہوں جلد اگلی ویڈیو میں. اس وقت دیجیے اجازت, اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے. اوکے اللہ حافظ. نادر بلوچ کوٹ فارم.